ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. صدق الله العظيم وبلغنا الرسول النبي الأمي المكين المجيد الرؤوف الرحيم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والمطمئنين والموقنين، وأن الحمد لله رب العالمين. حمد و ثنا کے بعد، جیسے کہ معلوم ہے کہ حلال و حرام کے حوالے سے ہمارے قسطوار خطابات جمعۃ المبارک جاری ہے، سو حسب معمول آج کا موضوع بھی حلال و حرام کی اہمیت اور امپورٹنس ہے. حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، عن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال تلیت هذه الآية عند رسول اللہ يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ یہ آیت کہ یا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا حضور کے سامنے تلاوت کی گئی. فقام سعد بن ابی وقاص، تو حضرت سعد بن ابی وقاص اٹھے کھڑے ہوئے. فقال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادع اللہ ان یجعلنی مستجاب الدعوہ. اور حضرت سعد بن وقاص نے عرض کی کہ آپ اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے مستجاب الدعوہ بنائے. مستجاب الدعوہ کا مطلب کہ میری دعا قبول ہو، جب بھی میں دعا مانگوں تو وہ دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو. فقال له النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضور نے ان سے فرمایا یا سعد اطب مطعمک تکن مستجاب الدعوہ، کہ اپنے کھانے کو پاکیزہ بناؤ، حلال کھاؤ تو تم مستجاب الدعوہ ہو جاؤ گے، یعنی تمہاری دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگی. حضور علیہ السلام نے یہاں دعا اور رزق حلال کا لنک بیان کیا کہ رزق حلال میں اور دعا کے قبول ہونے میں ایک تعلق ہے، ایک کنیکشن ہے، ایک رابطہ ہے. جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کی دعائیں قبول ہوں تو اسے چاہیے کہ اس کا رزق حلال ہو، اس کا رزق پاکیزہ ہو. پھر حضور نے فرمایا والذی نفس محمد صلی اللہ علیہ وسلم بیدہ، قسم ہے اس ذات پاک کی جس کے دست قدرت میں محمد کی جان ہے. ان العبد لیقذف اللقمۃ الحرام فی جوفہ، بے شک ایک بندہ حرام کا لقمہ ڈالتا ہے اپنے پیٹ میں. ما یتقبل منہ عمل 40 یوما، 40 دن تک
اس کا عمل قبول نہیں ہوتا. یعنی جس شخص کے پیٹ میں حلال کا لقمہ ہو اس کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، لیکن جس کے پیٹ میں حرام کا لقمہ ہو اس کا 40 دن تک کوئی بھی عمل قبول نہیں ہوتا. اس عمل میں سے دعا بھی ہے تو دعا بھی قبول نہیں ہوتی. اور فرمایا وَأَيُّمَا عَبْدٍ نَبَتَ لَحْمُهُ مِن سُحْتٍ فَالنَّارُ أَوْلَى بِهِ، جس انسان اور جس بندے کا گوشت نشو نما پائے حرام سے، یعنی جو حرام سے پلا پلا ہو، جو حرام سے جس کی نشو نما ہوئی ہو، فنار و اولا بھی، تو دوزخ کی آگ زیادہ مناسب ہے اس جسم کے لیے جس جسم کی نشو نما حرام سے ہوئی ہو. روی عن علی، اگلی روایت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، قال کنا جلوسا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے فرمایا کہ ہم بیٹھے ہوئے تھے حضور اسلام کے پاس، فطلع علینا رجل من اہل العالیہ، تو اہل عالیہ میں سے ایک شخص آیا، فقال یا رسول اللہ، اور اس نے پوچھا یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اخبرنی بأشد شیء فی هذا الدین وألینها، اس نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس دین میں جو سب سے زیادہ سخت ہے وہ مجھے بتائیں اور جو سب سے زیادہ نرم ہے وہ بتائیں. یعنی دین اسلام میں سب سے زیادہ شدید اور سخت کیا ہے اور سب سے زیادہ نرم کیا ہے؟ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا فقال الینها شہادۃ ان لا الہ الا اللہ وان محمدا عبدہ ورسولہ، فرمایا کہ سب سے نرم اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، بندے ہیں اور اس کے رسول ہیں. یہ دین اسلام میں سب سے زیادہ نرم ہے اور دین اسلام کا سب سے زیادہ نرم شعبہ ہے. واشدھا یا اخل علیہ، اور اس میں جو سب سے زیادہ سخت ہے وہ الامانہ، امانت ہے. کسی کی امانت پاس رکھنا اور پھر امانت کو صحیح طریقے سے صحیح صورتحال میں لٹا دینا، یہ سب سے زیادہ سخت ہے. فرمایا لا دین لمن لا امانت لہ، اس کا کوئی دین نہیں ہے جس کی امانت نہیں ہے. ولا صلاۃ لہ، نہ اس کی کوئی نماز ہے. ولا زکاۃ لہ، نہ اس کی کوئی زکات ہے. جو امانت میں خیانت کرتا ہے اور امانت کا لحاظ نہیں رکھتا تو نہ اس کا کوئی دین ہے، نہ اس کی نماز قبول ہوتی ہے، نہ اس کی زکات قبول ہوتی ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ امانت کی اہمیت کتنی زیادہ ہے. کوئی امانت پاس میں رکھوا ہے تو اس کی امانت کی حفاظت کرنا کتنی بڑی ذمہ داری ہے. کہ حضور نے فرمایا لا دین لمن لا امانت لہ، اس کا دین نہیں ہے جس کی امانت نہیں ہے. ولا صلاۃ لہ، نہ اس کی نماز ہے. ولا زکاۃ لہ، نہ اس کی زکات ہے. اور فرمایا یا اخ العالیہ انہو من اصاب مالا من حرام، جو شخص حرام کا مال پالے،
فلبس منه جلباب، اور اس سے قمیص پہنے، یعنی قمیصا قمیص پہنے، لم تقبل صلاته، تو اس کی نماز قبول نہیں ہوگی، حتی ينحى ذلك الجلباب عنه، یہاں تک کہ ہٹا دیا جائے وہ قمیص اس سے. معلوم ہوا کہ کسی شخص کے بدن پر اگر حرام کا لباس ہے، چاہے وہ قمیص کیوں نہ ہو، تو اس کی عبادت، اس کی نماز اس وقت تک قبول نہیں ہوتی جب تک وہ اس قمیص کو اور اس لباس کو اتار نہیں دیتا. ان اللہ تعالی عز وجل واکرم واجل، بے شک اللہ تعالی عزت والا ہے، جلیل ہے، عظیم ہے، اکرم ہے، اجل ہے. یا اخ العلیہ من ان یقبل عمل رجل، ان یقبل عمل رجل او صلاته علیہ جلباب من حرام، کہ کسی شخص کا عمل قبول نہیں ہوتا اس حال میں کہ اس پر ایک قمیص بھی حرام کی ہو اور نہ نماز قبول ہوتی. یہ باقاعدہ حدیث ہے، واضح طور پر حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر ایک قمیص بھی حرام کی ہوگی تو نہ نماز قبول ہوگی، نہ نماز کے علاوہ کوئی اور عبادت قبول ہوگی. اتنا سخت حکم ہے. اگلی روایت پھر حضرت ابن عمر سے ہے، عبداللہ ابن عمر سے رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، من اشترى، جس شخص نے خریدا ثوباً کپڑا، بعشرت دراہما، دس درہم کا، وفیہ درہم من حرام، اور اس میں ایک حرام بھی درہم کا ہو، ایک درہم بھی حرام کا ہو، لم يقبل اللہ تعالی له صلاة ما دام علی، تو اللہ تعالی اس کی نماز قبول نہیں فرمائے گا جب تک وہ کپڑا اس کے جسم پر ہوگا. یعنی کسی نے دس درہم کا، دس روپے سمجھ لیں، دس روپے کا کپڑا خریدا اور اس میں سے فقط ایک روپے، ایک درہم حرام ہے، باقی نو حلال ہیں، تو حضور نے فرمایا وہ لباس جب تک اس کے بدن پر ہوگا اس کی نماز اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں ہوگی. آپ نے دیکھا حلال زیادہ ہے، حلال 90% ہے، 9 درہم حلال کے ہیں، 1%، 1 درہم حرام کا ہے، پھر بھی اس کی نماز اس وقت قبول نہیں ہوتی جب تک وہ اس لباس کو اتار نہیں دیتا. جب تک وہ لباس اس کے جسم پہ ہوگا اس وقت تک اس کی عبادت قبول نہیں ہوگی. ثم ادخل اصبعیہ فی اذنیہ ثم قال ثم تا ان لم یکن النبی صلی اللہ علیہ وسلم سمعته یقول. پھر حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ دو انگلیاں کانوں میں ڈالی اور فرمایا کہ یہ کان بہرے ہو جائیں اگر میں نے حضور علیہ السلام سے فرماتے ہوئے نہ سنا ہو. یعنی یقیناً انہوں نے حضور علیہ السلام سے یہ سنا ہے اور حضور علیہ السلام نے بلا شک اور شبہ کے یہ فرمایا ہے کہ اگر 10 درہم ہوں اس میں ایک بھی حرام کا ہو تو وہ عبادت اور نماز قبول نہیں ہوگی جب تک وہ کپڑا اور وہ لباس اس کے بدن پہ رہے گا. روی عن ابی ہریرہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، عن النبی، انہوں نے حضور علیہ السلام سے روایت کی، قال من اشترى سرقۃ، جس نے چوری کا مال خریدا، وہو یعلم انہ سرقا، اور وہ جانتا ہے کہ یہ چوری کا مال ہے، فقد اشترک فی عارها و اثمها، تو تحقیق وہ اس کے گناہ میں شریک ہے. یعنی کسی نے چوری کا مال خریدا اور اسے معلوم ہے کہ یہ چوری کا مال ہے،
وہ جانتا ہے کہ یہ چوری کا مال ہے تو وہ بھی گناہ میں برابر کا شریک ہوگا، اس لیے کہ یہ اس کی حوصلہ افزائی ہے، اس چور کی جو چرانے والا ہے اس کی حوصلہ افزائی ہے، اس طرح کہ اس کا مال بیچا جاتا ہے، اس کا مال فروخت ہوتا ہے، اس کا مال لوگ خریدتے ہیں. اور قرآن کریم میں ہے تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، کہ نیکی اور تقوی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو لیکن گناہوں کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد مت کرنا، ایک دوسرے کی مدد مت کرو. تو چونکہ یہ تعاون ہے اور ایک طرح سے مدد ہے گناہ کے کاموں میں، اس لیے اس سے منع کیا گیا اور فرمایا کہ جو شخص چوری کا مال خریدے گا اس حال میں کہ وہ جانتا ہو، اسے یقین ہو کہ یہ چوری کا مال ہے، تو وہ بھی اس گناہ میں شریک ہوگا. اگلی روایت بھی حضرت ابو ہریرہ سے ہے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذی نفسی بیدی، قسم ہے اس ذات کی جس کی دست قدرت میں میری جان ہے، لئن یأخذ احدکم حبلہ، یہ کہ تم میں سے کوئی اپنی رسی لے، فیذهب به الى الجبل، اور پہاڑ جائے، فیحتتب، اور لکڑیاں کاٹے، لکڑیاں جمع کرے، ثم یأتی به، پھر لکڑیاں اٹھا کے لائے، فیحمله على ظهره، اور اپنی پیٹھ پر لکڑیاں اٹھا کے لائے، فیأکل، اور کھائے، خیر له من ان یسأل الناس، یہ اس کے لیے بہتر ہے کہ وہ لوگوں سے سوال کر کے اور لوگوں سے مانگ کر کھائے. یعنی ایک شخص رسی لے اور رسی لے کر پہاڑ جائے، جنگل میں جا کر لکڑیاں کاٹے، لکڑیاں پھر پیٹھ پر لاد کر لائے اور اسے فروخ کر کے پھر کھائے، اس کا جو منافع ہے، اس کے جو پیسے ہیں اس میں سے کھائے، تو یہ بہتر ہے کسی سے مانگنے سے، کسی سے سوال کرنے سے. اس لیے کہ اسلام مانگنے کی مذمت کرتا ہے، سوال کی مذمت کرتا ہے، اس کی حوصلہ افزائی نہیں کرتا. اس لیے فرمایا کہ اتنی تکلیف کرنا اور اتنی مشقت برداشت کرنا یہ زیادہ بہتر ہے بنسبت اس کے کہ انسان مانگ کر کھائے. اور فرمایا وَلِأَنْ يَأْخُذَ تُرَابًا فَيَجْعَلُوا فِي خیر له من ان یجعل فیہ ما حرم اللہ علیہ. حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم لئن یأخذ ترابا، کہ کوئی شخص مٹی لے، ویجعلوہ فی فی، اور وہ مٹی اپنے منہ میں ڈالے، من، بہتر ہے اس کے لیے کہ وہ اپنے منہ میں وہ ڈالے جس کو اللہ نے حرام کیا ہے. یعنی مٹی لے کے منہ میں ڈالنا یہ اس سے بہتر ہے کہ انسان حلام کا لقمہ منہ میں ڈالے، اس کو جس کو اللہ نے حرام کیا ہے تو حرام چیز منہ میں ڈالے، اس سے بہتر ہے کہ انسان منہ میں مٹی ڈالے. یعنی اتنی شدید مذمت ہے اور اتنی سخت مذمت ہے مال حرام کی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے. اگلی روایت بھی حضرت ابو ہریرہ سے ہے رضی اللہ تعالی عنہ، عن ابی ہریرہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا ادیت زکات مالک فقد قضیت ما علیک، حضور نے فرمایا کہ جب تو نے اپنے مال کی زکات دی تو فقد قضیت ما علیک، تحقیق جو تجھ پر لازم تھا تو نے اسے ادا کر دیا. ومن جمع مالا حراما، اور جس نے حرام کا مال جمع کیا، ثم تصدق به، پھر اس میں سے صدقہ کیا، لم یکن له فیہ اجر، اس کے لیے اس میں نہ کوئی ثواب ہوگا، وکان اسرہ علی، اور اس کو گناہ اس کے ذمے ہوگا. یعنی حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جس نے اپنے مال میں سے زکوٰۃ ادا کی تو اس نے مال کا حق ادا کیا،
اور اس کے بعد فرمایا کہ جس شخص نے حرام کا مال جمع کیا پھر اس میں سے صدقہ کیا، مال حرام میں سے صدقہ کیا، تو فرمایا کہ یہ اس کا گناہ اس کے ذمے ہوگا اور اس کے لیے اس میں کوئی اجر و ثواب نہیں ہوگا۔ صدقہ انسان اس لیے کرتا ہے تاکہ اس کو ثواب ملے، اس کی نیکیوں میں اضافہ ہو۔ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص مال حرام جمع کرے اور پھر اس میں سے صدقہ کرے تو فرمایا لم یکن لہ فیہ اجر، اس کے لیے اس میں کوئی اجر نہیں ہوگا، کوئی ثواب نہیں ہوگا۔ جیسے پچھلے جمعہ میں نے بتایا تھا کہ اجر و ثواب صرف اور صرف مال حرام، مال حلال سے ملتا ہے، مال حرام سے نہیں ملتا، بلکہ مال حرام کا وبال اس کے ذمے ہوتا ہے، مال حرام کا مزید اس کی تباہی اور بربادی اس کے ذمے ہوتی ہے، مال حرام کا گناہ اس کے ذمے ہوتا ہے۔ تو پہلی حدیث میں آپ نے یہ سنا کہ جو شخص لقمہ حلال پیٹ میں ڈالتا ہے 40 دن تک اس کی نماز قبول نہیں ہوتی۔ دوسری حدیث میں، اس کے بعد والی حدیث میں آپ نے سنا کہ جس شخص کے جسم میں حرام کے قمیص بھی ہوگا تو جب تک وہ قمیص ہوگا اس وقت تک اس کی نماز اور کوئی عبادت قبول نہیں ہوگی۔ تیسری حدیث میں آپ نے سنا کہ اگر کسی شخص نے کپڑا خریدا 10 درہم کا اور اس میں 1 درہم بھی حرام کا ہوگا تو جب تک وہ کپڑا اس کے جسم پر ہوگا اس کی نماز اور اس کی کوئی عبادت قبول نہیں ہوگی۔ چوتھی حدیث میں آپ نے یہ پڑھا کہ جو شخص چوری کا مال خریدتا ہے اور حال یہ ہے کہ وہ جانتا ہے، اسے یقین ہے کہ یہ چوری کا مال ہے، تو وہ بھی گناہ میں برابر کا شریک ہے۔ اس کے بعد والی حدیث میں آپ نے پڑھا کہ مٹی لے کے منہ میں ڈالنا یہ زیادہ اچھا ہے بنسبت اس کے کہ انسان حرام اپنے منہ میں ڈالے۔ کم از کم مٹی ڈالنے سے وبال تو نہیں ہوگا جو وبال مارے حرام سے ہوتا ہے۔ اس کے بعد والی حدیث، حدیث نمبر 5 میں آپ نے یہ پڑھا اور سنا کہ جو شخص مال حرام سے صدقہ کرتا ہے تو اس کے لیے اس میں نہ کوئی اجر ہے نہ کوئی ثواب ہے، بلکہ اس کا وبال اور اس کا گناہ اس کے ذمے ہوگا۔ اتنی شدید وعید ہے مال حرام کی اور اتنا سخت عذاب ہے مال حرام کا۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ حضور علیہ السلام کے طفیل ہمیں حرام سے بچائے، مال حرام کمانے اور کھانے سے بچائے، حلال کمانے اور کھانے کی توفیق دے، ہماری نسلوں کو، ہماری آنے والی نسلوں کو، ہماری نوجوان نسلوں کو حرام و حلال کا شعور عطا فرمائے، اور حضور علیہ السلام کے طفیل حضور علیہ السلام سے والہانہ عشق نصیب ہو جائے، حضور سے والہانہ محبت نصیب ہو جائے۔ سب کا خاتمہ بالایمان، خاتمہ بالخیر نصیب ہو۔ وما علینا الا البلاغ۔